وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وقان الله قويا عزيزا. سورة الأحزاب میں سب سے پہلے الحمدللہ ہم نے غزوہ احزاب کے بارے میں پڑھا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے تقریباً 2 رکوع قرآن پاک میں ان 2 غزوات کے بارے میں ذکر فرمائے ہیں، یعنی سورۃ احزاب کے اندر مکمل 2 رکوع جو ہیں وہ غزوہ احزاب اور بنی قریظہ کے بارے میں. اصل میں بات ذہنوں میں رکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے مثلا قرآن پاک میں غزوہ بدر کا ذکر فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں غزوہ احزاب اور بنی قریظہ کا ذکر فرمایا ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے صلح حدیبیہ کے بارے میں ذکر فرمایا ہے، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے غزوہ احد کے بارے میں ذکر فرمایا ہے. بعض کا ذکر تفصیل سے ہے اور بعض کا ذکر اجمال سے ہے، اختصار. تو دماغ میں یہ بات رکھیں کہ یہ غزوات تھے، اپنے وقت میں تھے، گزر گئے. تو ان کو جو اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم قرآن پر ایمان لانے والے، اللہ اللہ کے رسول پہ ایمان لینے والے، ان غزوات کو پڑھیں، ان میں غور کریں، اور ان میں جو ہمیں نصائح اور عبر اور موتی حاصل ہوتے ہیں وہ ہم حاصل کریں. اللہ نے ہمارے سامنے پورا ایک نقشہ رکھا ہے کہ غزوہ بدر پہ نظر ڈالو، مسلمان قلیل تعداد میں ہیں، عدد میں بھی عہدہ میں بھی تعداد بھی کم ہے، سواریاں بھی نہیں ہیں، سلاح بھی نہیں ہے، اور جو عدد ہیں انہوں نے کبھی لمبی چوڑی جنگیں نہیں لڑی، وہ انصار ہیں مدینہ کے جن کی کھیتی باڑی کا کام ہے، اور مقابلے پہ قریش ہیں جن کی زندگی کا محور ہی یہ تھا کہ باقاعدہ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں زمانہ جہلیت کی، کہ جب بارشیں ہو جاتی یا قریش کو تجارت میں پیسہ مل جاتا بس اس کے بعد لوٹ مار شروع کر دیتے. یعنی جن کا کام یہ تھا کہ ڈاکہ مارنا، قتل کرنا، لوگوں کی لڑکیاں اٹھا لینا، مختلف قبیلوں پہ حملہ کر کے ان کو زیر بار کرنا، یہی وجہ تھی کہ اللہ کے گھر میں 360 بت رکھے ہوئے تھے. تو آخر آدمی سوچتا ہے بھی 360 بتوں کی کیا ضرورت ہے، چلو جس کو وہ اپنا دیوا دیوی دیوتا مانتے تھے، لات ہے، حبل ہے، منات ہے، عزا ہے، لیکن 360 بتوں کو اکٹھا کر کے کعبے کے اندر بھر دو اور کعبے کے باہر رکھ دو، صفا پہ رکھ دو، مروہ پہ رکھ دو، سارا حرم نعوذ باللہ انہوں نے بھرا ہوا ہے بتوں سے.
وجہ دراصل بعض لوگوں نے تو خیر یہ لکھا ہے نا کہ جی وہ روزانہ ایک نئے خدا کی عبادت کرتے ہیں، یہ غلط بات ہے. اس وقت بھی انہوں نے باقاعدہ اپنے دیوی دیوتا تقسیم کیے ہوئے تھے کہ مکے والوں کا حبل ہے اور بنو فلان کا مطائف والوں کے لیے عزا ہے اور فلان کے لیے منات ہے اور فلان کے لیے اصاف ہے اور فلان کے لیے نائلہ ہے. اس زمانے میں بھی یہ تقسیم تھے جیسے اب ہمارے یہاں بھی تقسیم ہوتا ہے نا. اب ہمارے ہاں جو شرک ہو رہا ہے وہ بھی تقسیم ہے نا. کوئی آدمی کسی بزرگ کی آستان پہ سجدہ کرتا ہے، دوسرا کسی اور پہ کرتا ہے، ایک کسی کی منتیں مانتا ہے اور دوسرا کسی اور کی منتیں مانتا ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ سندھ والوں کے کام جو ہیں پنجاب کے پیر کرتے ہیں اور پنجاب والوں کا کام سندھ کے پیر کرتے ہیں. اللہ کی شان ہے یعنی اپنے صوبے کا کام نہیں کرتے ہو، شاید یہ چاہتے ہوں کہ صوبے ملے رہیں. یہی حال ان کا تھا. اصل بات سمجھیں کہ 360 بت اس لیے رکھے گئے تھے کہ جب قریش کسی قبیلے سے لڑائی لڑتے اور وہ قبیلہ ان سے شکست کھا کے صلح کر لیتا، ان کا حلیف بن جاتا، تو اس کے بت کو لا کے مکے میں رکھ دیتے بھی، یہ علامت ہے تمہاری ہمارے ساتھ صلح ہو گئی. اور جو قبیلہ ان سے بدعہدی کرتا اس کے خدا کو اٹھا کے باہر پھینک دیتے، لے جاؤ جی اپنا خدا ہم نہیں رکھتے کعبہ شریف میں. اور کچھ انہوں نے تماثیل بنائے ہوئے تھے، جیسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی تمثیل تھی، اسی طرح بی بی مریم، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اور اسی طرح جو اسماعیل علیہ السلام کے لیے دمبا ذبح کیا گیا اس کے جو سینگ تھے وہ بڑے محفوظ رکھے ہوئے تھے. اس کے بعد یہ اتنے جنگ جو لوگ ہیں اور مدینہ منورہ والے لوگ جو ہیں وہ نرم خو لوگ ہیں، کبھی جنگ لڑی نہیں تھی انہوں نے، آپس میں لڑائیاں ہو جاتی تھیں اس خدرج کی، آپس کی لڑائی الگ بات ہے جنگ الگ بات ہے. اللہ ہمیں سبق دیتا ہے کہ جب یہ مشکل وقت آیا تو اللہ کے نبی نے کیا کیا. یہ سبق دیتا ہے ہمیں غزوہ بدر. ہمیں درس دیتا ہے کہ غور کرو کہ حضور ہاتھ اٹھا کے اپنے اللہ کے آگے کھڑے. تو مسلمان کو سبق سیکھنا چاہیے کہ دشمن کی طاقت زیادہ ہے، تم اپنے خدا سے مانگو، اس سے تو کوئی بڑا طاقت والا نہیں. جب اس کی طاقت تمہارے ساتھ آ جائے گی پھر کفر کیا کر سکتا ہے. اور اسی میں اللہ نے یہ دکھلایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا کہ میرے محبوب آپ اطمینان کریں، 3000 من الملائکۃ منزلین، 3000 فرشتے آپ کی نصرت کے لیے آ رہے ہیں. اب کافر تو 1000 ہیں اور ان کے مقابلے میں تو ایک فرشتہ بھی کافی ہے، 3000 کو بھیجنے کی کیا ضرورت تھی. یہ اعزاز تھا محمد مصطفیٰ کا، یہ شان تھی محمد مصطفیٰ کی کہ آپ اطمینان فرمائیں 3000 من الملائکۃ منزلین. تو ہمیں سبق ملا کہ اگر ہم اپنے عقیدے پہ سچے ہوں، اپنے ایمان پہ سچے ہوں اور اپنے مقصد میں کھڑے ہوں تو اب بھی اللہ کی مدد آ سکتی. فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ فضائے بدر پیدا ہو.
اس لیے قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. اللہ نے فرمایا کہ تحقیق اللہ نے مدد کی تمہاری بدر والے دن جب تم کمزور تھے. تو اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملا کہ مدد کرنے والا کون ہے. حضور پاک نے اس مشکل گھڑی میں اپنے ابا آدم کو نہیں پکارا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اپنے ابراہیم جد امجد کو نہیں پکارا, کسی نبی کو نہیں پکارا, کسی پیغمبر کو نہیں پکارا, کسی ملک کو نہیں پکارا, جبریل کو نہیں پکارا. اللہ سے دعا کی کہ اللہم ان لم تنصرنا اليوم, میرا مولا اگر آج تیری مدد نہ آئی تو تیرے نام لیوا تو مٹ جائیں. اگر نبی اللہ سے مانگتا ہے تو پھر امتی کو کس سے مانگنا چاہیے؟ پیروں سے, اولیاء اللہ سے, مزاروں سے, زندوں کو چھوڑ کے مردوں سے. اس لیے ہمیں وہ سبق ملا ہے کہ ہتھیار نہیں ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور میں بھی چھڑیاں کھجور کی منگوا کے صحابہ کو تقسیم کر دی کہ یہ لے لو, یہ تمہاری تلوار ہے بس. اب چھڑی اور تلوار کا کوئی مقابلہ ہے؟ اللہ دکھانا چاہتے ہیں کہ کمزور نہ ہوں, اپنا ایمان پختہ کروں, اللہ پہ اپنا یقین رکھو. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اللہ کے سوا کوئی مدد نہیں دے سکتا, نہیں ملتی مدد مگر اللہ سے. لیکن اللہ کا مدد دینے میں ایک اصول ہے کہ ان تنصر اللہ ینصرکم, اللہ فرماتی ہیں تم میری مدد کرو گے تو میں تمہاری مدد کروں گا. میرا مولا تو مدد سے بے پرواہ ہے, تو واحد ہے, احد ہے, فائل مختار ہے, تیری مدد کرنے کا کیا معنی؟ اللہ نے فرمایا جب تم میرے نبی کی مدد کرو گے, میرے دین والوں کی مدد کرو گے, میرے دین اسلام کی مدد کرو گے تو اب میں مدد کروں گا. اگر تم میرے نبی کی مدد کرو گے, انبیاء کے خلفاء کی مدد کرو گے, دین کے وارثین کی مدد کرو گے تو پھر اللہ کی مدد آئے گی. اس لیے فرماتے ہیں ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اور تمہارے قدم میں جما دوں گا پھر تمہیں کوئی ہلا نہیں سکتا. اس لیے آپ دیکھ لیں کہ بدر کے موقع پر اللہ نے کیسے مدد فرمائی. اللہ نے ایسی فتح دی کہ یوم الفرقان یوم التقى الجمعان, وہ دن جو ہے حق و باطل کی تفریق کا دن بن گیا. اس لیے قرآن سناتا ہے کہ یوم الاحزاب دیکھیں کیا ہوتا ہے, سارے دشمن اکٹھے ہو گئے, جیسے آج پورے کفر پوری دشمن جو ہے اسلام کو مٹانے پہ مل گئے. ورنہ یاد رکھو کہ یہود و نصارہ کے اندر تو بود بین المشرقین ہے, ان کا تو نہ عقیدہ ملتا ہے نہ مذہب ملتا ہے, بلکہ ان میں تو ایک ایسی دشمنی ہے کہ جو دشمنی کسی دنیا کے قبیلے میں نہیں. عیسائیوں کے نزدیک عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ خدا ہیں, اور یہودیوں کا عقیدہ ہے نعوذ باللہ کہ وہ تو حلال کی اولاد ہی نہیں ہے, وہ تو یوسف النجار کا بیٹا ہے. بڑا بودھ ہے. لیکن اسلام کو مٹانے کے لیے یہودی ہے, نصرانی ہے, ہندو ہے, سکھ ہے, وسنی ہے, شرقی ہے, غربی ہے, شمالی ہے, جنوبی ہے, سب کٹھے ہو گئے ہیں کہ اسلام کو مٹانا ہے. اللہ نے وہی نقشہ کھینچا کہ یہ نئی بات نہیں ہے, میرے نبی کے زمانے میں بھی احزاب جمع ہوئے تھے, انہوں نے بھی یہی فیصلہ کیا تھا کہ ساری قوتیں ملا لو, اپنے جھگڑے ختم کر دو.
قریش کے قبائل، احابیش کے قبائل، غطفان کے قبائل، اشجا کے قبائل، اسلم کے قبائل، یہود کے قبائل، سب مل کے حملہ کرو، مدینہ منورہ کو ختم کر دو. اب اندازہ فرمائیں کہ اس دور میں پھر حضور نے خندق کھیدی. ہمیں سبق ملا کہ اسباب پر بھی عمل کرو. پیری فقیری سے جنگیں نہیں لڑی جاتی، پھونک مارنے سے ٹینکوں میں کیڑے نہیں پڑ جاتے، تمہارے ہاتھ اٹھانے سے جہاد نہیں گر جاتے. لازمی بات ہے کہ اسباب بھی پیدا کرو. اللہ کا نبی موجود ہے لیکن خندق کھود رہا ہے. ہمارے لیے سبق ہیں، ایسے نہیں قرآن نے واقعہ بیان کر دیا تم پڑھو، ادھر سے پڑھو، ادھر سے چپ کر کے چلے جاؤ. کہ اللہ کا نبی خود موجود ہے. اگر صرف دعاؤں سے جنگیں جیتنی ہیں تو حضور کی دعا سے بڑھ کے کس کی دعا ہے؟ جیسے آج بھی مسلمان کہتے ہیں ہم بڑی دعائیں کرتے ہیں لیکن کافر نہیں مرتے، یہودی نہیں مرتے. لیکن یاد رکھو مسلمانوں، تم نے جب سے دین چھوڑ دیا، اسلام چھوڑ دیا، علم چھوڑ دیا تو تم ذلیل ہو گئے. ٹھنڈے دل سے سوچا کرو کہ لڑائی جھگڑوں سے مسئلے حل نہیں ہوتے، نہ گالیاں دینے سے مسئلے حل ہوتے. آخر وجہ کیا ہے؟ کہ اللہ نے سب سے پہلی جو آیت اتاری تھی وہ کیا تھی؟ اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. جس امت کو پہلا سبق یہ ملا کہ پڑھ. ہم نے کیا پڑھا جناب؟ آج 57 ملک ہیں مسلمانوں کے، یہ سارے ملکوں میں ملا کے 500 یونیورسٹی نہیں بنتی ہے، اور کافروں کے ایک ملک میں نہیں، صرف ایک شہر، ایک دارالخلافہ میں 1000 یونیورسٹی ہے. تو پڑھ وہ رہے ہیں یا تم پڑھ رہے ہو؟ حکم ہمیں ملا کے اقرا، لیکن ہم نہیں پڑھتے. ہم 57 ملکوں میں 500 یونیورسٹی. اچھا، اور یہ 500 یونیورسٹی جو انٹرنیشنل لیول پہ، کوئی 4-5 یونیورسٹی ہیں جو ان کا مقابلہ کر سکیں، باقی تو نام کی ہیں. اب قرآن نے کیا کہا؟ اقرا باسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے پڑھ، میرا مدنی، جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق، جس نے بندے کو پیدا کیا ایک جونک نما نطفے سے. اب دیکھیں کہ سب سے پہلے سبق میں اللہ نے اپنے نبی کو اور اس کی امت کو تخلیق انسان کا سبق دیا ہے. ایمان سے، ٹھنڈے دل سے کہیں، آج تخلیق انسان پہ جو پڑھ رہے ہیں، جنہوں نے علم حاصل کیا ہے، آج اگر آپ نے ڈی این اے ٹیسٹ کرانا ہو تو کن سے کراتے ہیں؟ کافروں سے. اگر آج آپ نے اپنے سپرم کو ٹیسٹ کرانا ہو، دیکھنا ہو کتنے جرثومات ہیں، اولاد ہوگی نہیں ہوگی، کہاں سے ٹیسٹ کرائیں گے؟ تمہاری تو کوئی لیبارٹری نہیں ہے. تو تخلیق انسان کو کس نے پڑھا ہے کہ جو ڈی این اے ٹیسٹ پہ پہنچ گئے؟ تخلیق انسان کو کس نے پڑھا ہے جو انسانی جین کی بحث پہ پہنچ گئے؟ اور تم کیا کر رہے ہو؟ تمہارا ڈاکٹر وہ ڈاکٹر سمجھا جاتا ہے جو کافروں سے پڑھ کے آئے. اور جی یہ فارن کوالیفائیڈ ہے، یعنی مسلمانوں کے پاس تو ہے کچھ نہیں، یہ باہر سے پڑھ کے آیا ہے. تو حکم جو تمہیں ملا تھا جب تم نے چھوڑ دیا، ایک وہ دور تھا کہ جب یورپ اندھیریوں میں پڑا ہوا تھا، ضلالت میں پڑا ہوا تھا، گمراہیوں میں پڑا ہوا تھا. یعنی آپ حیران ہوں گے، ان کو تو حمام کا بھی پتہ نہیں تھا کہ نہانے کے لیے کوئی حمام ہوتے ہیں. یہ تو اسپین
دن سے جب انہوں نے کتابیں لی اور ترکی کے حمامات پر نظر ڈالی تو وہ حمام بنانا سیکھے. کتابیں تمہاری لیکن فائدہ کس نے اٹھایا؟ تم نے قرآن شریف کو تعویذ لکھنے کے لیے استعمال کیا، تم نے قرآن شریف کو فال نکالنے کے لیے استعمال کیا، تم نے قرآن شریف کو جب کوئی مر جائے انسان تو ہیلا صدقے کے لیے استعمال کیا، تم نے قرآن شریف کو ختم صغیر اور ختم کبیر کے لیے استعمال کیا، تو نے قرآن پاک کو جب بڑا آدمی مر جائے تو خیمے لگا کے وہاں قاری بٹھا کے پڑھانے پہ استعمال کیا، اور دشمن نے استعمال کیا. قرآن کہتا کیا ہے؟ یہ تو عظیم انقلابی کتاب ہے، یہ تو ہمیں بتا رہا ہے کہ ایک پرندہ آتا ہے، ایک چھوٹا سا کنکر لاتا ہے، اتنے بڑے ہاتھی پہ مارتا ہے، اس کو تباہ کر دیتا ہے، تو مانا یہ ہے کہ وہ ذرہ تھا کیا؟ تھا کہ ذرہ قابل تقسیم ہے. یہ قرآن کو جب انہوں نے پڑھا کہ مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض ولا اصغر من ذلک ولا اکبر الا فی کتاب مبین. جب انہوں نے پڑھا کہ ذرہ بھی تقسیم ہو سکتا ہے، وہ ایٹم پہ پہنچ گئے اور تم تعویذ لکھنے پہ رہ گئے. کے لیے پھر کہتے ہیں جی اور جی آج ہر جگہ مسلمان ذلیل ہو رہا ہے، مسلمان مر رہا ہے، مسلمانوں کا کعبہ چھینا جا رہا ہے، مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے. کیوں نہیں ماریں گے؟ جب علم نہیں ہوگا تو جاہل کا علاج تو پھر یہی ہوتا ہے. تمہارے ہاں بھی تو پڑھا لکھا کرسی پہ بیٹھتا ہے نا، جاہل تو جھاڑو دیتا ہے، جاہل تو مزدوری کرتا ہے، جاہل جو ہے ڈنگر چلاتا ہے، جاہل ہل چلاتا ہے، جاہل جا کے جانوروں کو پانی پلاتا ہے. تمہارے ہاں بھی کوئی ڈی سی کمشنر افسر بنتا ہے، پڑھا لکھا ہی بنتا ہے. تو جب تم نے وہ علم حاصل کرنا چھوڑ دیا، ذلیل ہونا ہی. ڈیڑھ ارب مسلمان مل کر ایک بپسی کولا کا توڑ نہیں بنا سکے. مسلمان ایک میکڈونلڈ کے مقابلے پہ برگر نہیں بنا سکتے. ڈیڑھ ارب مسلمان ایک اٹالین پیزے کے مقابلے پہ پیزا نہیں بنا سکتے. چائنیز فوڈ کے مقابلے پہ چائنیز سلاد اور رشین سلاد نہیں بنا سکتے. وہاں سے نسخے منگاتے ہیں. جن مسلمانوں کا یہ حال ہو وہ جیت جائیں گے اور کافروں سے لڑیں گے. کا خوف کرو، کہاں بیٹھے ہو؟ باقی یہ کہو کہ مولوی دعا کر دے گا یا پیر تعویذ لکھے گا دشمن کے ہوائی جہاز گر جائیں گے، جھوٹی بات ہے. ایسی بات ہوتی تو آج داڑھی والے خود مار کھا رہے ہوتے ہیں، تعویذ لکھ کے جان نہ بچا لیتے ہیں. ان کے طویل اپنے کام تو آئے نہیں، تمہارے کام پتہ نہیں کیسے آئیں گے. یہ تو وہی عقیدہ ہے نا کہ یا علی مدد، اس نے حضرت حسین کی مدد نہیں کی، تمہاری مدد پہ آئے گا. لا ایمان سے کہو، کعبے میں بیٹھے ہو، اعتراض کرنا بڑا آسان ہے. یہ بات چھوڑ دو گے مولوی مکی کہہ رہا ہے، اللہ نے تمہیں بھی تو عقل دیا ہے نا، اللہ کے کعبے میں بیٹھے. ایمان سے کہیں، حضرت حسین پیاسا کربلا میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ شہید ہوا کہ نہیں ہوا؟ یا جھوٹ ہے؟ تو حضرت علی وہاں تو نہیں پہنچے، مدینہ قریب تھا کربلا کے. تمہارا پہلوان کشتی لڑے تو علی آ جاتا ہے مدد کرنے. کوئی عقل کرو. حضرت حسین کہتے جی پیاسا شہید ہوا، آپ کا سر مبارک جو تھا سانگ پہ لٹکایا گیا، جیسے معلوم ہوتے ہیں سارے ساتھ تھے ان کے. حضرت حسین کے بارے میں جو روایات ہیں یاد رکھو، ایک بات ٹھنڈے دل سے سوچا کرو. ایک طرف یزید کی فوج ہے، ایک طرف حضرت حسین ہے.
آپ کے خاندان شہید ہو گیا، باقی حضرت زین العابدین بیمار ہیں، یہ خواتین ہیں وہ پردے میں ہیں، تو روایت کس نے کی ہے؟ یزید کے فوجیوں نے. کون بولیوں کو حکومت دے بڑا جب قرآن ہم نے اس لیے نہیں پڑھا ہوا ہے کہ جی لو جی دعا ختم پڑھو جی وہ بزرگ فوت ہو گیا، بس قرآن ختم پڑھوانے آیا تھا، اللہ نے اسی لیے بھیجا تھا کہ جب مردہ مر جائے وہ جی دعا کرو جی، ساری زندگی اسے نماز نہیں پڑھی، دعا کرو کہ مٹی کی دعا لگے گی بلا اس کو. جو بے نماز مر جائے، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کا جنازہ بھی نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن ہی نہ کرو، تو کافر مر گیا ہے. تم ختم پڑھوا رہے ہو جی بلاولی صاحب کو، کل شریف سات جمعراتیں شریف کے حلوے کھائیں گے ہمارے مردے کو بخشوا دیں گے، اپنے باپ دادے کو بخشوا نہیں سکے ہمارے مردے بخشوائیں گے. اللہ اکبر. اچھا قوم بھی اتنی اندھی ہے، کہتے ہیں سائیں حضرت کی خدمت میں بس 101 روپے نظر رکھو حضرت تعویذ دیتے ہیں فوراً کام ہو جاتا ہے. وہ 101 روپے کا تو ہمارا بھوکا ہے، ہمیں ہم سے مانگتا ہے، اپنے لیے کیوں نہیں کام کر رہتا؟ جو لوگوں کی نظر پہ پلتا ہو، ہاتھ دیکھتا ہے 10 روپے لیتا ہے، قسمت کا ستارہ گردش میں ہے، وہ بدبخت تیرا تو ہمیشہ کے لیے گردش میں ہے، سڑک پہ بیٹھا ہے تو بھیک مانگ رہا ہے، تو پہلے اپنا تو نکال. قوم پھر بھی کھڑی ہے جی ہاتھ دیکھو جی، ہاں جی میرا ذرا بچائے نا کل کیا ہوگا. اس بدبخت کو اپنا پتہ نہیں، تیرے 5 روپے بھیک مانگ کے روٹی کھاتا ہے. بعض پتے رکھے ہوئے ہیں جی، اچھا جی اندر سے مینا نکلے گی، وہ جو پتا پکڑ لے گی تیری قسمت کا حال آ گیا ماشاءاللہ، بندو سے وہ پرندہ قابل ہو گیا. کہیں توتا بتاتا ہے، کہیں مینا بتاتی ہے. حالانکہ کیا ہے کہ پوچھنے والا الو ہوتا ہے. انگریزوں نے کہا فکر نہ کرو ہم مشین بنا دیتے ہیں، تم ویٹ کرو اپنا وزن بھی دیکھ لو قسمت کا حال بھی دیکھ لو. لوہے کی مشین حال بتا رہی ہے جناب. مسلمان خوش ہے، جب ہمارا یہ حال ہوگا تو ہمیں مار کھانی دے. مقابلہ علم سے ہوتا ہے، ڈنڈے سے نہیں ہوتا، لڑائی سے نہیں ہوتا، فساد سے نہیں ہوتا، علم سے ہوتا. جب علم ہوتا ہے تو ایسی چیزیں ایجاد کی جاتی ہیں کہ دشمن مقابلہ کر ہی نہیں سکتا. آج فضاؤں پہ حکمرانی ہے تو کافروں کی، سمندروں پہ حکمرانی ہے تو کافروں کی، تجارت پہ کنٹرول ہے تو کافروں کا، بینکنگ پہ کنٹرول ہے تو کافروں کا، لیور آف اکانمی ہے تو کافروں کے ہاتھ میں، تو کس بات کی لڑائی؟ ٹھیک ٹھاک بات کہہ دو جناب، آپ ہمارے آقا ہم نیاز مند ہیں، بس گزارا کریں گے، ہم پیدا ہوئے ہیں کھانے پینے کے لیے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس لیے خدا بتلاتے ہیں کہ دیکھو گا عذاب ہے، لیکن اللہ کا نبی اور صحابہ کہتے ہیں ہم نے دیکھا حضور دو طرح پتھر اٹھاتے تھے، اپنا ہاتھ مبارک یوں رکھ لیتے تھے اور سینے سے پتھر اٹھا کے باہر پھینکتے تھے، اور کبھی اپنے ہاتھ مبارک پشت پہ رکھ دیتے اور صحابہ پتھر رکھتے اور آپ باہر لے جاتے. اور یاد رکھو جس نبی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو سکتا ہے، جنگ نہیں جیتی جا سکتی. نہ ایمان سے کہو حضور کے ہاتھ سے چاند ٹکڑے ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو اگر چاند انگلی سے ٹکڑے ہو جاتا ہے
تو حضور جن کی انگلی سے بادل مدینے سے ہٹ جاتے ہیں، جن کے ہاتھوں کی دعا سے وبائیں ٹل جاتی ہیں، وہ میرے محبوب اگر انگلی ہلا دیتے تو کافر مر جاتے، لیکن اللہ نے فرمایا میرا محبوب تیری امت کو کون سبق دے گا؟ نہیں، خندق کھودو. اور پھر اس غربت کے عالم میں، مشقت کے عالم میں، کوفت کے عالم میں حضور کے سامنے ایک چٹان آتی ہے جو صحابہ سے نہیں ٹوٹتی. حضور خود کدال لے کے آئے اور آپ نے یہ آیت پڑھی، وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. چٹان پہ جب آپ نے کدال ماری تو لائٹ نکلی، روشنی، اس میں اللہ نے آپ کو سنا یمن کا علاقہ دکھایا، کسرا کا دکھایا، روم کا دکھایا، اور ساتھ جبریل سے کہا کہ میرے نبی کو کہہ دو یہ جو ہم آپ کو محل دکھلا رہے ہیں یہاں تیری امت کا پرچم لہرائے گا. تو اگر آج بھی آپ اللہ کے قرآن پہ یقین کر لیں، اگر آج بھی امت کو آپ توبہ کے لیے قائل آئیں، گر گرائیں، معافی مانگ لیں، اور اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھام لیں، اور علم استعمال کریں، اور مالک کو راضی کر لیں، تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. دیکھیں اللہ نے احزاب کے مقابلے پر حضور کی مدد کی ہے کہ نہیں کی، اور مدد کیا کی؟ فرمایا ہم نے ہوا بھیجی. اس میں بھی سبق ہے کہ ہوا زندگی کا سبب ہوتی ہے، ہوا نہ ہو تو بندہ زندہ نہیں رہ سکتا، لیکن اللہ چاہے تو اسی ہوا کو موت کا سبب بنا دے. اس لیے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها. یاد رکھو اللہ نے جو ہوائیں بنائی ہیں یہ آٹھ قسم کی ہوائیں ہیں، چار رحمت کے لیے ہیں اور چار عذاب کے لیے ہیں. فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها. اللہ نے فرمایا ہم نے ہوا بھی بھیجی اور میرے مدنی ہم نے ایسا لشکر بھیجا جس کو آپ نے نہیں دیکھا، حالانکہ بدر میں تو حضور نے دیکھا نا، لیکن احزاب کے موقع پہ نہیں دیکھا، یعنی فرشتے بھیجے اللہ. اور اس کے بعد اب آگے آپ نے پڑھا ہے غزوہ بنی قریظہ، وہ جا کے قلعوں میں بیٹھ گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں میرا محبوب تیرے دو دشمن تھے، ایک باہر سے آنے والے دشمن تھے، ایک مدینے کے اندر رہنے والے دشمن تھے. اس لیے قرآن نے بیان کیا تھا یاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ. اللہ فرماتی ہے کہ جب آپ کے دشمن اوپر سے بھی آئے نیچے سے بھی آئے، کیا معنی باہر سے بھی آئے؟ نیچے سے مراد یہ ہے کہ بنی قریظہ، اندر سے بھی آئے بنو قریظہ جو یہودی ہیں. اب دشمن جب اندر سے بھی آئے باہر سے بھی آئے تو درمیان میں انسان سینڈوچ بن جاتا ہے. لیکن اللہ فرماتے ہیں اس وقت حالت کیا تھی کہ آپ لوگوں کے دل جو تھے وہ گویا حلقوم میں آ گئے تھے، آنکھیں پھٹ چکی تھی، اور مسلمان بھی گھبرا کے وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا، اور
اور منافقے کو نفاق کھل گیا تھا اور مومنوں کا ایمان بھی کھل گیا تھا، لیکن اس وقت ہم نے آپ کی مدد کی، آپ کی مدد ایسے کی کہ ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا وکف اللہ المؤمنین القتال. اللہ فرماتے ہیں میرا محبوب ہم نے آپ کے دشمنوں کو اپنے غصے میں جلتا ہوا واپس کر دیا اور کچھ بھی نہ کر سکے، مدینے میں داخل بھی نہ ہو سکے، فتح تو بڑی بات ہے مدینے کے شہر میں بھی نہ آ سکے، کچھ بھی نہ ملا، خائب خاسر ذلیل ہو کے سب کچھ لٹا کے ہار کے بھاگ گئے. اور فرمایا یاد رکھے میرا مدنی، یہ تو ہم نے باہر والے دشمنوں کے ساتھ کیا، اور یہ تیرے اندر دشمن قلعے میں بیٹھے تھے. وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوا مِنْ نَهْرِ الْكِتَابِ. اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی جو اندر بیٹھے تھے اہل کتاب مشرکین یہود، ہم نے ان کے دلوں میں تیرا روب ایسے ڈال دیا، اگر وہ قلعے میں بیٹھ کے جنگ لڑتے تو خدا جانے کتنی مدت تک بیٹھے رہتے. ہم نے ان کے دلوں میں روب ڈالا، وہ ڈر گئے، حضرت سعد کے فیصلے پہ نیچے اتر آئے. تقتلون فریقاً وتأسرون فریقاً. ان میں ان کے بڑوں کو تم نے قتل کر دیا اور ان کے بچے جو تھے جوان جو تھے قیدی بنا لیے گئے. اللہ فرماتے ہیں یہ ساری مدد ہم نے آپ کی ہے، اور ہم نے ان کی زمینوں کا جائیدادوں کا بھی مسلمانوں کو وارث بنا دیا، اور ساتھ اپنے نبی کو خبر بھی دے دی. وَأَرْزَلَّمْ تطوحا. میرا مدنی ہم آپ کو وہ ملک بھی دیں گے جہاں آپ کے ابھی قدم بھی نہیں پہنچے. تو ہمیں ان اسباب سے، ان جنگوں سے، ان غزوات سے سبق لینا ہے، سیکھنا ہے کہ مدد کرنے والی ذات اللہ کی ہے. اللہ چاہے تو ہواؤں سے مدد کر دے، اللہ چاہے تو موسیٰ علیہ السلام کی پانی سے مدد کر دے، اللہ تبارک و تعالی چاہے تو حضرت ہود کی قوم پہ ہوا بھیج کے اپنے نبی کی مدد کر دے، اللہ چاہے تو حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی میں بٹھا کے بچا لے، طوفان بھیج کے اس کے دشمنوں کو غرق کر دے. اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم مومن بن جائیں، ایمان والے بن جائیں، حضور کے غلام بن جائیں، قرآن کو پڑھنے والے بن جائیں، قرآن پہ عمل کرنے والے بن جائیں. اس لیے قرآن ہمیں بار بار جگاتا ہے. قرآن اس لیے نہیں آیا کہ تیرے خیرات اور ختم پڑھنے کے کام آئے. قرآن تو ایک عظیم کتاب ہدایت ہے، قرآن تو کتاب شفا ہے، قرآن تو سراسر رحمت ہے، اور قرآن ایسی جامع کتاب ہے. اللہ فرماتے ہیں ما فرطنا فی الکتاب من شیء. ہم نے تو کوئی علم ایسا نہیں ہے جو قرآن میں بیان نہیں کیا، ہم نے تو کچھ بھی نہیں چھوڑا، ہر چیز قرآن میں. لیکن شرط یہ ہے کہ تم قرآن والے بنو، شرط یہ ہے کہ تم قرآن پڑھو، شرط یہ ہے کہ تم قرآن کے انقلابی پیغام کو سمجھو، شرط یہ ہے کہ جیسے قرآن کہتا ہے وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ. ہم نے انسان کو وہ علم دیا، وہ سکھلایا جو وہ جانتا نہیں تھا. اور اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی ہم نے صرف یہ گھوڑے خچر نہیں بنائے ہیں، بلکہ وہ يَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اور اگر تم نے علم حاصل نہ کیا، آج تم گاڑی لیتے ہو تو دشمنوں سے، پانی پیتے ہو تو دشمنوں کا، کھانا کھاتے ہو تو دشمنوں کا، کپڑے پہنتے ہو تو دشمنوں کے، جوتے استعمال کرتے ہو تو دشمنوں کے، یونیورسٹیوں میں بچے بھیجتے ہو تو نصاب دشمنوں کا، کتابیں دشمنوں کی، ہر چیز جب ان کی ہے تو پھر ذلت کے لیے تیار ہو جاؤ. اس لیے قرآن ہمیں جھنجھوڑتا ہے، ہمیں جگاتا ہے. ہمیں قرآن اس لیے اللہ نے نہیں بھیجا تھا کہ قرآن آئے گا، جب تم مر جاؤ گے تو تیرے سینے کے ساتھ رکھ کے قبر میں دفن کر دیں گے، زندگی میں پڑا نہیں ہے اور قبر میں ساتھ رکھ رہے ہیں تاکہ گواہی دے کے مولا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مجھے زندگی میں چھوڑ دیا تھا، مجھ پر کبھی عمل نہیں کیا.
وقال الرسول يا رب ان قومي، میری وہ قوم ہے جنہوں نے تیرے قرآن کو چھوڑ دیا، تیری کتابوں کو چھوڑ دیا ہے. آج آپ دیکھ لیں میرے عزیز، یا تو گلہ کرنا بند کر دیں، جب شکل ہماری کافروں کی، عمل ہمارے کافروں کے، افعال ہمارے کافروں کے، عادات ہمارے کافروں کے، ہمارے بچوں کی تعلیم کافروں کی. کوئی بندہ اپنے بچے کو محمد مدنی کی زبان پڑھانا نہیں چاہتا. پھر کہتے ہو جی ہر جگہ مسلمان ذلیل ہے. مسلمان کو ترقی علم سے ملے گی، ڈنڈے سے نہیں ملتی، لڑائیوں سے نہیں ملتی، علم حاصل کر. اور علم کی تمہارے پاس ایسی کتاب ہے جس کا آج تک دشمن توڑ نہیں بنا سکے. آپ دیکھیں کہ دشمن نے بڑی ترقی کی ہے، چاند پہ پہنچ گیا ہے، فضاؤں کو مسخر کر ڈالا ہے اس نے، اس نے لوہے کو اڑا دیا ہے، اس نے لوہے کو پانی پہ تیرا دیا ہے، لیکن قرآن کے مقابلے پہ ایک آیت نہیں بنا سکا. جب ایسی کتاب تمہارے پاس موجود ہے، عمل کرو گے تو کامیابی ہوگی. دعا کرو اللہ آپ کو بھی مجھے بھی عمل کی توفیق دے، اور جتنے دن حرم میں ہو دعا کیا کرو اللہ اسلامی ملکوں کی حفاظت فرما دے، اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے. بھائی میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ اگر کوئی آدمی حج کرنے کے بعد طواف زیارت نہ کرے، حج بھی نہیں ہوتا، بیوی بھی حلال نہیں ہوتی. اب مسئلہ اچھی طرح سمجھو کہ حج کرنے کے بعد منا عرفات سے واپس آنے کے بعد تم نے کوئی طواف کیا تھا یا بالکل نہیں کیا؟ اگر تم نے کوئی طواف کیا تھا تو بہرحال وہ طواف زیارت ہو گیا، اور اگر تم نے کوئی طواف نہیں کیا تھا اور گھر چلے گئے تو اب آگے طواف بھی کرو، اور ایک اونٹ یا ایک گائے یا ایک بھینس بھی ذبح کرو اور توبہ بھی کرو. اگر جوتا بدل جائے تم دوسرے کا نہ پہنو میرا بھائی، اپنے کو لفافے میں باندھ کے اپنے پاس رکھو. اللہ ہر مسلمان کی اولاد کو صالح بنائے. قرآن شریف پر لکھ کر دینا قسم کھانا بالکل اسلام کے خلاف ہے. قرآن اس لیے نہیں آیا کہ ہم قسمیں لکھیں اور اس کے پہلے صفحے کو استعمال کریں، قرآن عمل کے لیے آیا. حرم شریف میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک اسی طرح مکروہ ٹائم ہے جیسے ساری دنیا میں ہے. بعض ائمہ کرام جیسے امام احمد ابن حنبل ہیں، امام شافعی ہیں رحمت اللہ علیہم، ان کے نزدیک حرم میں گنجائش ہے، وہ بھی گنجائش ہے، یعنی وہ کہتے ہیں کہ کرو، بات کو سمجھا کریں، یعنی وہ کہتے ہیں اگر کسی نے طواف کیا ہے دو رکعت پڑھ لے تو جائز ہے، کیونکہ طواف کیا ہے اب دو رکعت تو پڑھنی ہے نا، تو پڑھنے کی ضرورت پیش آ گئی، اس لیے وہ جائز کہتے ہیں. ورنہ سب کے نزدیک افضل وہی ہے کہ عصر کے بعد نہ پڑھے، مغرب کے بعد پڑھے، فجر کے بعد نہ پڑھے اور سورج نکلنے کے بعد پڑھے. اگر میرے ذمے کسی بندے کے پیسے ہیں، حساب باقی ہے، وہ بندہ فوت ہو گیا، اس کے وارث ہیں، ان کو ادا کرو. اگر اس کے وارث بھی نہ ہوں تو پھر صدقہ کر دو، خیرات کر دو کہ یا اللہ یہ اس کا پیسہ ہے، اب اس کا وارث بھی کوئی نہیں، میں کس کو دوں، لہذا میں اپنے ذمے سے بری ہونے کے لیے خیرات کرتا ہوں،
تو اس کو بھی اجر ملے گا، تمہیں بھی اجر ملے گا، انشاءاللہ قیامت میں پکڑے نہیں جاؤ گے. اگر اس کے وارث موجود ہے تو ان کو ادا کرو. یہ نہیں کہ مشکل ہے. کیا مشکل ہے؟ لینا مشکل نہیں تھا، دینا مشکل ہو گیا. میں پاکستان سے کام کے لیے ریاض آیا تھا. ریاض سے ہمیں کمپنی نے کام کے لیے مکے بھیجا. عمرہ نہیں کر سکے، بعد میں عمرہ کیا. کوئی حرج نہیں، تمہاری نیت ہی نہیں ہے، تم تو ڈیوٹی پہ آئے ہو. میں نے حج افراد کیا تھا، 8 تاریخ کو طواف کر کے صفا مروہ میں نے دوڑ لیا تھا، اور بعد میں میں نے صفا نہیں دوڑی. ٹھیک ہے، بعد میں کیا، وہ صفا ایک ہی دوڑنی تھی آپ کی، حج کی صفا تھی، آپ نے دوڑ لی. عمرے میں جب آپ پہلا طواف کریں گے تو کندھا نکالیں گے اور رمل بھی کریں گے پہلے 3 چکروں میں. اربا میں فرق نہیں اس دائز. دیکھو، یاد رکھو، جو مسئلہ قرآن میں حدیث میں موجود ہو اس میں نہ ائمہ کا اجتہاد ہوتا ہے نہ اختلاف ہوتا ہے. ہمیشہ ایک دماغ میں بات یاد رکھا جائے. اب دیکھیں نا، مغرب کی کتنی رکعتیں ہیں؟ عشاء کی تو کوئی امام کہتا ہے 5 پڑھو، اس میں کوئی اختلاف نہیں. طواف کے کتنے چکر ہیں؟ کسی امام نے کہا 8 کرو. بھئی جو مسئلہ حدیث میں موجود ہے، قرآن میں موجود ہے، پھر جھگڑا کس بات کا؟ نہ اختلاف نہ اجتہاد. اختلاف تو وہاں ہوتا ہے جہاں 2 حدیثیں آ گئیں. اختلاف وہاں ہوتا ہے کہ نص موجود نہیں. ابھی ایک آدمی کی آنکھ نکالی گئی، دوسرے کی لگائی گئی، تو یہ تو قرآن حدیث میں مسئلہ نہیں ہے، اس زمانے میں پیش ہی نہیں آیا. اب یہاں اجتہاد کی ضرورت ہوتی ہے. اسی لیے وہ مسائل جن میں 2 روایات ہیں، مثلا ظہر سے پہلے 2 رکعت پڑھنے کی حدیث بھی موجود ہے، 4 کی بھی موجود ہے. امام ابو حنیفہ نے 4 والی لے لی، کسی امام نے 2 والی لی، کوئی جھگڑا نہیں. یہ جھگڑا تو ہم جاہل بناتے ہیں نا. آب زمزم پینے کے لیے کھڑا ہونا بالکل ناجائز ہے. کس نے کہا ہے کہ کھڑے ہو کے پیو؟ آب زمزم ہو یا کوئی پانی ہو، وہ بیٹھ کے پیا جاتا ہے. زمزم میں صرف اتنی گنجائش ہے کہ کھڑے ہو کے پی لیں گے تو خلاف سنت نہیں ہوگا کہ حضور نے بھی ایک دفعہ کھڑے ہو کے پیا ہے. یہ معنی نہیں کہ جب زمزم آئے کھڑے ہو جاؤ. ہمارا تو مسئلہ ہے نا جی، پی رہا ہے کھڑے ہو جاؤ، زمزم آئے تو کھڑے ہو جاؤ. انا للہ و انا الیہ راجعون، کیا کہہ سکتا ہے آدمی؟ بس اگر آدمی نماز میں کھڑا ہے، ادھر بھی جگہ خالی ہے، ادھر بھی خالی ہے، دائیں طرف جائے گا، اصحاب الیمین بنو، تم نے اصحاب الشمال ضروری بننا ہے. ہجوم یہاں بہت ہوتا ہے، جب تکبیر ہوتی ہے اس کے بعد بھی ٹائم دیا جائے صفے بنانے کے لیے. جو قوم 1400 سال میں نہیں سیکھی وہ 3 منٹ میں سیکھ جائے گی. ماشاءاللہ بڑی چالاک قوم ہے بھائی، 1400 سال میں نہیں سیکھی کہ بھی صفے ٹھیک کرو اور برابر کرو، پہلی صف پوری کرو. اب وقت دیں گے تو کیا کریں گے؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ تو حاجی ہیں جی، زمین جنبد نہ جنبد گل محمد، ستون ہل جائے حرم کا لگا حاجی نہیں ہلتا. اب میں پڑھیں گے، ختم طواف ختم ہوگا، نماز ختم ہوگی، اللہ اکبر سنتیں شروع کرو. ظالموں خدا سے ڈرو، یہاں طواف نے گزرنا ہے، پھر وہی کھڑے ہوئے ہو. اور طائفین کا زیادہ حق ہے. اللہ نے حکم دیا تھا حضرت ابراہیم کو، انتخرا بیتیا للطائفین والقائمین، پہلے طائفین کا ذکر ہے. آپ ہٹ کے نماز پڑھیں، نہ اپنی نماز خراب کریں، نہ طواف والوں کو عذاب میں ڈالیں.
رہنمائی فرمائیں. پہلے تو امام صاحب کو ہم اردو سکھائیں، بنگلہ دیشی بھی سکھائیں، برمی زبان بھی سکھائیں، فارسی بھی سکھائیں، کس کس زبان میں رہنمائی کریں. تم کیوں نہ اسلام سیکھ لو؟ تو ہمیشہ کہتے ہیں سب ہو استو صفے سے نہیں کرو، ہمیشہ کہتے ہیں کہ بھئی فرجیا درمیان میں نہ چھوڑو، ہمیشہ کہتے ہیں صف الاول فل اول، پہلے پہلی صف کو پورا کرو. اب یہ تو نہیں ہے کہ 20 زبانوں میں کہتے رہیں. اگر 20 زبانوں میں کہنا شروع کریں مغرب کے بعد، انشاءاللہ عشاء کا وقت آ جائے گا اور دونوں نمازیں پڑھ کے نکلیں گے. مسجد نبوی میں صفوں کی صفیں جو ہیں وہ بھوک میں مبتلا ہوتی تھیں، تو آپ کو پتہ ہے وہ ساری صفیں سورت واقعہ پڑھتی تھیں. یہ کس نے کہا ہے آپ؟ اور فاقے کا معنی پانی بھی پی لیا تو فاقہ نہیں ہے. تم کیا کہتے ہو سورت الواقعہ پڑھنے سے بریانی ملے ہمیں؟ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں. کہتے جی کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اس لیے حاضر کو آخرہا کما صلوا بھی، یعنی جیسے ابتدائے زمانے میں قرآن و سنت کی اتباع سے اصلاح ہوئی ہے، اب آخر میں بھی اسی طرح ہو. ہم قرآن و سنت کی اتباع کریں گے تو اصلاح ہو. کہتے ہیں کہ ہر چیز امت یا ابتلا اللہ کی طرف، بالکل اللہ کی طرف سے آتے ہیں، لیکن وسائل اسباب ہوتے ہیں. بعض آتے ہیں نیک لوگوں پر ان کی شان اونچا کرنے کے لیے، اور بعض عذاب آتے ہیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے. لہا ما کسبت والیکم ما اکتسبتم، تو اسی لیے ما اصاب مصیبت الا باذن اللہ. اسی طرح قرآن کہتا ہے کہ جب بھی مصیبت آتی ہے تمہارے اپنی کمائی کی وجہ سے آتی ہے. قیامت والے دن جو دعا مانگے گا شفاعت قبول فرمائی ہی دعا ہوگی. بانڈ وانڈ ہیں یہ سب غلط ہیں. آدمی کا پاؤں قرآن پہ آ جائے، اللہ تو جانتا ہے نا کہ تم نے توہین نہیں کی، انسان ہے غلطی ہوگی، کوئی بات نہیں، اللہ معاف کرے. مانگا کرو جیسے اللہ کے نبی نے دعا مانگی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتن وفی الآخرت حسنتن. کہتے جی کہ سعودی عرب میں سونا ہے، کیوں آپ نے چوری کرنا ہے کیا؟ نہ مجھے کیا پتا، میں یہی کام کرتا ہوں. آپ پوچھو جناب اس کا شریعت سے کیا تعلق ہے؟ بہرحال ہے سونا ہے، فکر نہ کرو، بہت ہے، وادی دہب ہے، پوری وادی سونے کی ہے. لینا ہے نا تو جاؤ، پہاڑ ہیں. بچپن میں کھیلتے ہوئے میرے ہاتھ سے گولی لگ گئی والدہ کو، اللہ جانتا ہے آپ بے گناہ ہیں تو اللہ معاف کریں گے. میں نے بینک سے گاڑی لیا، قیمت کے علاوہ 10,000 ریال انہوں نے زیادہ لیا. میرا بھائی اگر بینک گاڑی خرید کے 1,00,000 کی آپ کو 1,10,000 میں بیچ دے تو جائز ہے، کیونکہ گویا اس نے گاڑی آپ کو 1,10,000 میں بیچی، آپ نے قبول کی. ایک یہ ہوتا ہے کہ بینک کہے کہ 1,00,000 لے جاؤ، تم جانو گاڑی جانے خریدو کچھ کرو، ہمیں 1,10,000 دینا یہ حرام ہے. ایک ہے چیز بیچنا، ایک ہے صرف پیسہ دینا، دونوں میں آسمان زمین کا فرق ہے. کہتے جی کہ 1947 میں پاکستان جب بن رہا تھا تو علماء نے مخالفت بھی کی، بعض علماء نے موافقت بھی کی. میرا بھائی یہ اپنی اپنی رائے ہے، تم تو جمہوریت کے چیمپئن ہو، جمہوریت میں ہر کسی کو رائے کا حق ہے، مخالفت والوں کو مخالفت کا حق تھا، موافقت والوں کو موافقت کا حق تھا، اس میں چیخنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم تو جمہوری لوگ ہو نا، تو ہم ملا لوگ ہیں نا پرانے خیالات والے، تو ہر آدمی کو رائے کا حق ہے، تمہاری رائے کچھ ہے، ان کی رائے کچھ ہے،
لیکن یہ بات یاد رکھنا کہ جب اللہ نے ملک دے دیا تو سب علماء نے یہ بالاتفاق کہہ دیا تھا کہ مسجد بنانے سے پہلے تو اختلاف ہو سکتا ہے کہ یہ مسجد اس جگہ بناؤ یا نہ بناؤ، لیکن جب بن جائے تو پھر سب کے لیے قابل احترام ہے، تو اب پاکستان سب کے لیے قابل احترام ہے، اللہ اس کو قیامت تک محفوظ رکھے۔ جدہ کے رہنے والے عمرہ کریں، جدے سے احرام باندھیں، وہ کیوں تمیم آئیں، وہ تو خود جدے میں حل میں بیٹھے ہیں۔ ہم ہر لوگ ہر اکثر روزانہ طائف جاتے ہیں، کبھی کبھی رات رہتے ہیں کبھی نہیں رہتے ہیں، تو بہرحال نماز قصر پڑھیں گے۔ اب مجھے ہر وقت شیطان کے وسوسے اور خیالات آتے ہیں، آپ رحمان والا کام کریں تو شیطان بھاگے نا، شیطان بھاگتا ہے اللہ کے ذکر سے، جب اس کے وسوسے آئے فوراً پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوت الا، ایک تسبیح کی مار دو، دیکھو میں جانے دوسرے دن آئے ساتھ، تم بھی تو لذت لیتے ہو نا کہ وسوسے ڈال رہے، چلو بیٹھے بیٹھے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ پڑھا ہی نہیں جاتا نا، رفع یدین کیا ٹھیک ہے نہیں کیا ٹھیک ہے، اللہ سب کی قبول کرے۔ تین دن تبلیغ میں جاتا ہے جائے، سارا دن جائے، تین دن جائے، تیس دن جائے، تین سال جائے، کیا ہے دین کا کام ہے؟ وہ تو اس لیے تقسیم کی جاتی ہے کہ ابھی ہر آدمی جتنا ٹائم لگا سکتا ہے لگا لے، یہ دین تھوڑا ہوتا ہے، یہ تو طریقہ کار ہے۔ اب تم عمرے پہ آتے ہو ہوائی جہاز پہ، حضور کبھی آئے ہوائی جہاز پہ؟ یہ کیا بات ہوئی؟ نماز میں ہاتھ ناف کے نیچے باندھو تو جائز ہے، سینے پہ باندھو تو جائز ہے، 1400 سال گزر گئے تم قوم کو ہاتھوں پہ لڑاتے رہو، ماشاءاللہ اچھا کام تمہارے ذمہ لگا ہے کہ جب بھی مخالفت کرو دین والوں کی کرو۔ کہتے جی کچھ لوگ ہیں جو مجھے آپ کے خلاف بھڑکاتے رہتے ہیں، تو آپ بھڑکا کریں کوئی بات نہیں، جو میرے خلاف آپ کو بھڑکاتے ہیں نا، آپ بھی بھڑکتے رہیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، مجھے تو خوشی ہوتی ہے کسی حال میں لوگ یاد تو رکھتے ہیں، دعا کریں یا بد دعا، یاد تو ہوں نا میں ان کو، گو کہر سے دیکھتے ہیں، دیکھتے تو ہیں، میں شاد ہوں کہ ہوں تو کسی کی نگاہ میں۔ او بابا درخت میں پھل ہوگا تو بھی پتھر مارے گا نا، خشک ٹہنی کو آج تک کسی نے پتھر مارا ہے؟ تو ان کا بھڑکانا جو ہے میرے لیے بڑے حوصلے کی بات ہے کہ اللہ نے مجھے کوئی نعمت دی ہے تو کوئی جلتا ہے۔ بہرحال اللہ تمام عالم اسلام کی مساجد کی حفاظت کرے، باقی الحمدللہ نہ ہم سیاسی لوگ ہیں نہ سیاست پہ تبصرے کرتے ہیں، ہم طالب العلم ہیں، معاذ ہمارا جو کام ہے ہمیں وہ کرنا چاہیے، باقی دعا مانگتے ہیں اللہ تمام عالم کی مسجدوں کی مدرسوں کی طالبوں کی طلباء کی طالبات کی دین والوں کی قدم قدم پہ حفاظت فرمائے، جو ہمارے بس میں ہے وہ ہم کریں۔ آئے احرام نہیں باندھا، اگر کوئی عذر نہیں تھا واپس مدینے جا کے عمرہ کرو ورنہ دم دینی پڑے گی، کریں بالکل کر سکتے ہیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا اللہ عالم اسلام پہ اپنی رحمتیں فرما، یا اللہ تمام اسلامی ملکوں کی حفاظت فرما، یا اللہ حرمین الشریفین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، ہر ملک میں امن قائم فرما، یا اللہ فلسطین میں، عراق میں، مسلمان جس ملک میں ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا الہ العالمین تمام دنیا کی مساجد مدارس معابد واحد کی حفاظت فرما، یا اللہ تمام دنیا میں دین والوں کی حفاظت فرما، دین کے کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں
Oh.